ستم زدوں کو ستم کر سلام کرتا ہے، لو آج شیشوں کو پتھر سلام کرتا ہے۔ ستم زدوں کو ستم کر سلام کرتا ہے، لو آج شیشوں کو پتھر سلام کرتا ہے۔ تھا یزیدیوں کا قبضہ، تھا یزیدیوں کا قبضہ فرات پر، لیکن حسینیوں کو سمندر سلام کرتا ہے، حسینیوں کو سمندر سلام کرتا ہے۔ آئیے ایک خوبصورت کلام کے ساتھ پھر ایک بار آپ کے سماعتوں کے حوالے کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ محترم المقام مختار نسیم صاحب کو میں گزارش کر رہا ہوں، التماس مختار نسیم صاحب سے آپ مائک پر تشریف لائیں اور ایک بہترین کلام سے سامعین کو نوازیں۔